بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں مفتی بلال احمد قادری یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ کیا آپ کا محبوب آپ سے رابطہ نہیں کر رہا؟ ابھی یہ عمل کریں اور معجزاتی طور پر آپ کا رابطہ ہوگا۔ محبت کے حوالے سے آج کا ایک خاص عمل آپ کے سامنے شیئر کرنے لگوں، اور بہت ہی آسان ہے، چھوٹا سا ایک لائن کا عمل ہے، لیکن جو لوگ چاہتے ہیں کہ معجزاتی طور پر، معجزاتی طور کے ہوتا ہے کہ معجزہ کس کو کہتے ہیں، ناممکن ممکن ہو جائے، یعنی پوسیبل ہی نہیں ہوتا یا پوسیبل لگتا ہی نہیں، ہو ہی نہیں سکتا ایسا، وہ ہو جائے اس کو معجزہ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ہماری زندگیاں بھی اس وقت ایسے دگر پر پہنچ چکی ہیں، تو ہم کہتے ہیں کہ کوئی معجزہ ہی ہو جائے کہ یہ کام ہو جائے، یا کچھ ایسی ہماری مرادیں، کوئی حاجتیں ہوتی ہیں، یا بعض ایسا ہوتا ہے محبت کے اندر کہ بالکل ختم ہو چکا ہوتا ہے، بالکل ایک دوسرے سے کٹ آف ہو چکے ہوتے ہیں، بالکل ایک دوسرے کے سنتے نہیں ہیں، ایک دوسرے کو بلاتے نہیں ہیں، کہہ دیا ہوتا ہے کہ بس آج کے بعد سب کو ختم، پھر بلاگ اور کوئی بات چات نہیں ہے۔ اب بندے کو لگتا ہے بالکل ختم ہو چکی ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا، جہاں زندگی ختم ہوتی ہے وہیں سے زندگی دوبارہ شروع ہو جاتی ہے، تو ان کے لیے یہ ایک معجزاتی وظیفہ ہے۔ اگر یہ وظیفہ یہ اس وقت کر لیں یا کچھ ٹائم میں کر لیں، انشاءاللہ ایسا رابطہ ہوگا کہ آپ کو ممکن ہی نہیں ہوگا، خود بھی ان بلاک کرے گا، خود رابطہ کرے گا، خود بات کرے گا، اور انشاءاللہ اس ویڈیو پر آپ بہت اچھا پازیٹیو کمنٹ بھی ضرور کریں گے۔ کون سا عمل شیئر کروں گا، آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا وداؤٹ اسکپ کیے ہوئے۔ عمل پر جائیں گے لیکن اس سے پہلے ایک دعا کرتے ہیں، دعا پر امین ضرور کیجیے گا، کمنٹ میں امین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اگر آپ بھی اپنے لیے خصوصی دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کی خصوصی دعا ضرور کی جائے گی۔ آج کی ہمارے پاس جو پہلی دعا، کہتے ہیں پلیز میرے لیے بھی دعا کر دیں کہ میرے گھر والے مان جائیں، اور جسے پسند کرتی ہوں اس کے بھی مان جائیں، ہمارے گھر والے بہت برا سلوک کر رہے ہیں، پلیز دعا کر دو اللہ پاک سب کی پریشانیاں دور کرے، آمین سم آمین یا رب العالمین۔ میرے خیال سے جہاں پر گھر والوں کو معلوم بھی ہو کہ یہ دو آپس میں پیار کرتے ہیں، محبت شادی کرنا چاہتے ہیں، تو کرا لینی وہ بہتر ہے، اور پھر اس میں بہت سارے مسائل نکالتے ہیں، اور اس وجہ سے بچوں کے دل بھی برے ہوتے ہیں، بہت سارے مسائل جنم لیتے ہیں، زبردستیاں کہیں کرا دیتے ہیں، وہاں سے بھی طلاقیں ہو جاتی ہیں، پھر آ جاتی ہیں، تو اس سے بہتر نہیں ہے کہ پہلے ہی جو ان کی پسند ہے، اور یہ تو ایک حق ہے، پسند ہے پوچھ کے آپ اس کو کر دے، اگر اچھے ہیں۔ ہمارے جو استاد کہتے تھے، کہتے ہیں کہ بس دیکھ لو کہ دیندار ہیں، پانچ وقت نمازی ہے، بس چپ کر کے اس کو اپنے جو ہے ان کی شادی آپس میں کرا دو، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسانی پیدا فرمائے، اور جلد سے جلد شادی ہو جائے، شادی کی تمام رکاوٹیں دور ہو جائیں، دونوں کے گھر والے غیبی طور پر مان جائیں، غیب سے ایسے اسباب پیدا ہوں کہ جلد سے جلد ان کی شادی ہو جائے، اور شادی کے بعد بھی ہنسی خوشی جو ہے وہ زندگی کو گزار لیں، آمین سم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے، اور انتہائی، جیسے میں نے بتایا کہ انتہائی چھوٹا وظیفہ ہے، ابھی آپ کے سامنے شیئر کروں گا تو آپ اس کو خود دیکھ لیجئے گا۔ آپ نے کرنا کیا، ایک الائچی لینی ہے، ٹھیک ہے، سبز الائچی جو ہم لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو تھوڑا سا بیچ میں سے کاٹ کر آپ نے الائچی کو منہ میں رکھنا ہے، لیکن اس رکھنے سے پہلے آپ نے اس پر یہ پڑھنا ہے جو آپ کے سامنے شیئر کروں گا، اور یہ اثر کے بعد یا رات سوتے وقت بھی اس کو رکھ سکتے ہیں، یا صبح فجر کی نماز کے بعد بھی، اول آخر تین مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ اس الائچی پر پڑھنا ہے جو آپ نے اپنے منہ میں رکھنی ہے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ اب وہ الائچی ہاتھ میں پکڑیں، کھلی ہو تھوڑی سی، اس کو پکڑیں، اور اس کے اوپر جب درود ابراہیمی پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے 300 مرتبہ یہ پڑھنا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نستعین، اللهم اجعل محبوب في قلبي، یا بدوہ یا بدوہ یا بدوہ فلاں بن فلاں، ٹھیک ہے، یعنی وہ جو فلاں ہے، اگر اس کا بن یعنی ماں کا نام نہیں آتا تو جس فلاں کہنا ہے، اگر ماں کا نام آتا ہے تو فلاں بن فلاں۔ اتنی دفعہ آپ نے پڑھنا ہے، 300 مرتبہ الائچی ایسے رکھنے دم کریں، اور اس الائچی کو آپ نے منہ میں ڈال کے اس کو چبانا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کو یاد کرنا ہے، اس کا نام لینا ہے، انشاءاللہ بھی وہ الائچی کا وہ ذائقہ ختم نہیں ہوگا، آپ کا محبوب سے معجزاتی طور کے اوپر رابطہ ہو جائے گا۔ کر کے دیکھیے گا، پھر رزلٹ کریں گے تو پتہ چلے گا۔ 3 دن، 7 دن یا 11 دن کیجیے گا، اسی دنوں میں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔
ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔